شاید وہاں رکھ دے
دینا جہاں اس کا مقام نہ ہو، اس کو ظلم کہتے ہیں۔ وہ چھوٹی سطح تو لے کے بڑی سطح تک جتی اسے رکھ لینا، ٹوپیوں پیرا سے رکھ لینا، گڈی چ رکھا ضرور ہے،
لیکن اس قانون نو غور نال پڑھیا تے کم از کم چلو اگے پیچھے موقع نہیں ملتا تے امام حسین نال جڑا دل منسوب نے انہاں وچ اس آیت نو پڑھ دئیے جس آیت نو کٹے سر نال شبیر نے آئی شکند شہر وچ پڑھیا شزید قانون توڑنا چاہندا سی نا شزید اس قانون توڑنا چاہندا سی یزید دا اس خاندان نال خاندانی تے ذاتی غیر کوئی نہیں سی یزید دے وڈے وی اسے قانون دا دشمن سن سبحان اللہ انہی اسے قانون دے دشمن سی اگر رسول پاک نے کہ کسے بندے دی کوئی دشمنی نہیں سی دشمنی پئی اس قانون دی وجہ توں سبحان اللہ جے حضور نے قانون سنایا نا کہ اے جائز اے ناجائز اے جائز اے ناجائز جن نے ناجائز سن سارے جائز دے خلاف ہو گئے کوئی ایسے لکشن ہوتے ہیں جناب مار کار لڑائی توبہ ہے
عزیز آنے کے لئے قدر اللہ فرمائے نہیں کورمندری کے لئے بڑھے گا جنہ روح پران سی میں نے چمڑی نہیں دیتے جس کی وجہ سے کسی فساد نہ ہو جائے اور خون نہ بہ جائے، یس
کے جڑے فساد دے خلاف تھے.
جب تھوڑے علم والا خلافت وچ مشورہ نہیں دے سکتا تے بے علم خلیفہ کیسے بن جائے گا؟ محمود و حاضر محمد
تشریح کی تھی شبیر احمد عثمانی، وہ ایک تشریح آپ سے پڑھ دیں، وہ فرماتے ہیں حق تعالی نے، حق تعالی نے جن اللہ تعالی یہ تحریر ہے انہوں نے، حق تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو، علیہ السلام کو یہ مطلب ہے جو پہلا خلیفہ اللہ نے بنایا نا وہ علیہ السلام سے، حقیقت کے، خاصیت کے، نفع کے اور نقصان کے اللہ نے تعریف فرما دی، تعریف فرما دیا، اور یہ علم ان کے دل میں بلا واسطہ کلام القا کر دے، بلا واسطہ کلام القا کر دے، اسی جنہ علم لینے ہیں کوئی بندہ پڑھاتا ہے تو مگر مگر پڑھ دے، ان بندے نے بل کلام انہوں سکھایا اللہ نے بلا واسطہ کلام، ہر شے دا علم انہاں کیا اللہ نے حضرت آدم دے دل تے ارقا کر دیتا، جن کو این شے بھی نہ کروڑ دی این نازل کر دیتا ارقا کر دیتا، میرا خیال ہے بندے نوں سوچ لینا چاہیے، جدوں پہلے ہادی نوں اللہ نے علم دین لگیا سیدھا دل تے ارقا کرتا ہے، اے آخری ہادی تے آپریشن دی لوڑ کے نہیں پی، عبادت تھی، جس کو ہو رہا تھا اس کے پاس علم تھا،
کیا بات ہے بھائی، بہت شکریہ. عبادت کا سجدہ ہے اللہ کو، تعظیم کا سجدہ ہے حضرت آدم، اور بنیاد کی علم، خلافت کی بنیاد بھی علم، تعظیم کی بنیاد بھی. کمال ہے یار، سب بندے پاگل سمجھتے ہیں، جب خلافت کی بنیاد بھی علم، تعظیم کی بنیاد بھی علم. اسا خلیفہ بھی انہوں منے، تعظیم بھی انہوں کی تھی جنہوں رسول کے آنا مدینہ علم والی علم ہوا. جو
ਇੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਬਚਣਾ। ਖਾਲੀ ਫਰਮਾ ਦੇ ਖਾਲੀ ਨੇ ਫਰਮਾ ਫਾਜ਼ਾ ਸਫਾਈ ਤੋਂ ਹੂ ਨਫਾ ਤੁਫੀ ਦੀ ਮਨੂਰੀ ਫਤਾਉ ਲਾ ਸਾਜਰੀ ਸੂਰਾ ਮੁਬਾਰਕ ਸਵਾਰ ਤਰੀਆਂ ਪਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਂ ਜਬ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਦੇ ਦੂੰ ਇਸ ਕੋ ਸਵਾਰ ਨੂੰ ਇਸ ਕੋ ਸਜਦਾ ਕਰ ਦੇਣਾ ਫਸਲ ਮਲਾਇਕਾ ਕੁੱਲ ਹੁਮ ਅਜਮਾਉਨਾ ਤਮਾਮ ਮਲਾਇਕਾ ਨੇ ਸਜਦਾ ਕਰ ਦਿਆ ਪਰ ਅਮਨ ਮਾਹੌਲ ਮੇਂ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਕੋ ਸਭ ਨੇ ਸਜਦਾ ਕਰ ਦਿਆ ਇੱਥੋਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਜੇ ਇਲਾ ਅੱਛਿਆਂ ਵਿੱਚ ਛੁਪਿਆ ਕਿਆ ਰਹੇ ਇਹ ਇਲਾਨ ਏ ਖਿਲਾਫਤ ਨਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਦਾ ਕੁਫਰ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੁਣਿਆ ਜਾਵਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿਬਲਾ ਇਲਾਨ ਏ ਖਿਲਾਫਤ ਨਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਦਾ ਕੁਫਰ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਖਲੀਫਾ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਇਹਦਾ ਕੁਫਰ ਮੁੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਇਬਲੀਸੂ ਮਾ ਮਾਨਾ ਤਾ ਅਨ ਤਸਜੁਦਾ ਲਿਮਾ ਖਲਕ ਤੂੰ ਵੀ ਜਦਈਆ ਉਹ ਤੂੰ ਨੇ ਉਸੇ ਸਜਦਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਇਬਾਦਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਨਹੀਂ
عبادت کا سجدہ کیتے سن، تعظیم کا سجدے نہیں کیتے. عبادت واجب ہے، بولو مسجد کسی کرنی ہے واجب تو ہے، عبادت واجب ہے. تمہیں پتا ہے واجب ہے، لیکن ایک گل پاسپورٹ وڈی شہر ہے تے شناختی کارڈ چھوٹی شہر، ایسے شناختی کارڈ چھوٹا نہ سمجھا کہ یہ نہ ہو تو پاسپورٹ نہیں بنے.
نے عباس فرمایا کچھ بھی نہیں میں کرنا, تو میرا امام ہے مولا, میں کچھ بھی نہیں کر رہا, ایک گل پوچھنی ہے. فرمایا تو میرے گل تو کر سکتا ہے, گل کر. فرمایا میں کون گزر گیا تھا, میں نے ایک گل دس, تواڈے والد گرامی نے میری ماں نال نکاح کیوں کیتا؟ میری اما دی جائز لائن پہ
چہرے دس دتی ہے امام حسین نے کیا فرمایا اندر ساری گل پوچھ ساری گل پوچھ پتر نو کہنے لگے میں تیرا کیڑا حق میں تو تڑا تلک ہی نہیں رہا میں چھڈ آیا تو میرا شبیر وارث میں نے زہرا دی تھی نبی رکھ میں نے امام محمد نے مامو کہ تو کون ہے امام صاحب نے کہتے پوچھ میں تیرا کیڑا حق کردا اور اکھا تیرا کیڑا حق کردا ہو سکے دنیا دا دستور ہے جن کو اچھی شاعری لگے کہ پہلا اولاد ہو جائے ہائے ہائے کہنے لگا میرے پتر کی میری گل کر ہو سکا کیا مل گئی بابا کہنے لگے مل گئی شہادت کر چلا شہید ہو چلا ہاں تے فرمایا شہادت ملی ہے تے محمد دے پتر کو اجازت ملی ہے شہادت بڑا بڑا درجہ ہے درجہ ہے تے فرمایا حق نہ رکھا پہلا میرے دے ہائے ہائے میں تیرا نیک پتر نہیں اس نے سینے نال